अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि ठीक ठाक होंगे। ड्रग एडिक्शन इन पाकिस्तान, ये एक ऐसा टॉपिक है जिस पे मैं काफ़ी अरसे से वीडियो करना चाह रही थी और कुछ कंटेंट भी, रिसर्च भी थी मेरे पास, लेकिन रह गई किसी वजह से। आज एक मैंने प्रोग्राम देखा, एक न्यूज़ कवरेज देखी जिसमें कुछ स्टैटिस्टिक्स शेयर किए गए और कुछ डिटेल्स शेयर की गई रिलेटेड टू ड्रग एडिक्शन इन पाकिस्तान। तो मुझे लगा कि दिस इज़ द राइट टाइम टू शेयर द डिटेल्स एंड आई जस्ट वॉन्ट टू आस्क यू पीपल कि अगर आपके कोई पॉलिटिकल डिफरेंसेस हैं प्राइम मिनिस्टर साहब के साथ, तो उनको एक साइड पे रख के फॉर द सेक ऑफ योर किड्स, फॉर बेटर फ्यूचर ऑफ देम एंड फॉर ड्रग फ्री पाकिस्तान, प्लीज़ इस वीडियो को पूरा देखें। इसमें जो मैसेज दिया जा रहा है उसको अंडरस्टैंड करें कि कितना इम्पोर्टेंट है हम सबका इस कॉज में कंट्रीब्यूट करना और अंडरस्टैंड करना कि किस तरीके से ये ड्रग्स हमारे सोसाइटी को डैमेज कर रहे हैं। और इसीलिए मैंने आई एम गोइंग टू शेयर विद यू 2 वीडियोस। एक इसमें ये सारी डिटेल्स होंगी इस इवेंट की, और दूसरी वीडियो में मैं आपसे शेयर करूंगी जो आजकल मोस्टली यूज्ड ड्रग है जिसका नाम है आइस, उससे रिलेटेड कुछ इन्फॉर्मेशन, क्योंकि ये एक नॉर्मल ड्रग नहीं है। इसके जो सिम्टम्स हैं या जो बंदा एडिक्टेड है इस ड्रग का, वो शायद आपको देखने में फील ना हो नॉर्मल सिनेरियोज में कि ही इज टेकिंग ड्रग्स, लेकिन अगर आपको पता हो कि क्या किस तरीके से ये असरअंदाज होती है इंसान पे, तो यू कैन बेटर अंडरस्टैंड और डायग्नोज कर सकते हैं आप। तो प्लीज़ दूसरी वीडियो भी देखिएगा और ट्राई टू अंडरस्टैंड कि कितनी ज़रूरी है ये बातें हम सबको पता होना। सो प्लीज़ वीडियो कंप्लीट देखें ये दोनों और ट्राई टू ऐड योर कंट्रीब्यूशन फॉर दिस कॉज। तो आज हमारा ये सूरत हाल है कि अभी आज़म स्वाति ने जो आपको बताया कि तकरीबन 70 लाख लोग पाकिस्तान में ड्रग एडिक्ट्स बन चुके हैं। 70 लाख लोग। न्यूजीलैंड की आबादी से आधी है 70 लाख से, सिंगापुर 70 लाख से कम है। यानी वो मुल्कों की आबादी इतनी नहीं है जितने हमारे इस वक्त ड्रग एडिक्ट्स हो गए। और ये क्योंकि ये इनकी लोगों को ज़्यादा पता नहीं, ये समझ जाएं कि जो एक घर के अंदर एक ड्रग एडिक्ट आ जाता है तो वो सारे घर को तबाह कर देता है। कई दफ़ा आप सुनते हैं, बल्कि मैं भी पढ़ रहा था कि एक आदमी ने अपनी बीवी और बच्चों को नहर के अंदर फेंक दिया। तो आदमी सोचे कि क्यों फेंका होगा उसने, तो किसी ने कहा जी वो बेरोज़गार था। लेकिन बेरोज़गार था, अगर उनको फेंकना तो खुद भी फेंक देता अपने आप को। बाद में पता चला कि वो ड्रग एडिक्ट था। तो ड्रग एडिक्ट्स जो तबाही मचाते हैं, अगर एक बाप ड्रग एडिक्ट है तो अपने बच्चों की ज़िंदगी, अपनी बीवी की तबाह कर देता है। अगर एक बेटा ड्रग एडिक्ट हो जाता है घर के अंदर, वो अपनी सारी फैमिली तबाह कर देता है, माँ बाप की ज़िंदगी तबाह कर देता है। और ये क्योंकि साइलेंट किलर है, इसका पता नहीं चलता, लोग इसकी ज़्यादा बात नहीं करते और माशरे को इसकी अहमियत का नहीं पता कि ये किस तरह की एक कैंसर फैलती जा रही है माशरे में। और अब जो सबसे खौफनाक चीज़ है, अब ये जो सिंथेटिक ड्रग है आइस, ये स्कूलों के अंदर फैलती जा रही है। पहले तो यूनिवर्सिटीज़ में सुनते थे ड्रग्स का, अब स्कूलों के अंदर। मैंने जब आईजी इस्लामाबाद से मैंने क्राइम की फिगर ली, तो इन्होंने मुझे बताया कि ये स्कूलों के अंदर आइस फैल गई है, ये जो सिंथेटिक ड्रग है। अब ये समझ जाएं कि अगर एक स्कूल के बच्चा शुरू हो जाए ड्रग्स के ऊपर, इसका मतलब ये है कि ना वो पढ़ सकता है सही तरह, क्योंकि ड्रग सबसे पहले मुतासर करती है आपका डिसिप्लिन, और फिर जो पढ़ने के लिए डिसिप्लिन है वो मुतासर करती है, और फिर वो कैरेक्टर बदल देती है इंसान का। जो स्ट्रगल होती है ज़िंदगी की, वो स्ट्रगल ही नहीं कर सकता। और जो भी एक नौजवान जब वो पढ़ रहा होता है, स्ट्रगल कर रहा होता है, अपने माँ बाप उसके ऊपर पैसे खर्च कर रहे होते हैं कि वो आगे होगा, बड़ा काम करेगा, नौकरी करेगा,
وہ سب کچھ اس کی متاثر ہوتی ہے، اور اس کے علاوہ جو صحت کے اوپر امپیکٹ پڑتا ہے. اور پھر جو جتنی چھوٹی عمر میں ڈرگز کا استعمال شروع کرو اتنا ہی زیادہ مشکل ہوتا ہے وہ ڈرگز کو چھوڑنا. اور اس لیے یہ جو سائلنٹ کلر ہے، یہ جو اب ہمارے اسکولوں کے اندر بھی چلا گیا اور یونیورسٹیز میں بھی چلا گیا، اس لیے میں آج خاص طور پہ یہاں آیا ہوں کہ اس کے لیے صرف ANF نہیں اس کا مقابلہ کرے گی، پورے معاشرے کو اس کا مقابلہ کرنا پڑے گا. ساری سوسائٹی مل کے کرائم کو فائٹ کرتی ہے. کبھی بھی صرف پولیس سے کرائم فائٹ نہیں ہوتی، یا کسی لا انفورسمنٹ ایجنسیز اکیلی صرف کرائم فائٹ نہیں کرتی. ایک معاشرہ کرائم سے لڑتا ہے. جب کرپشن ایک معاشرے میں پھیلتی ہے تو جب تک کہ معاشرہ وہ کرپٹ لوگوں کو برا نہیں سمجھتا وہ کرپشن نہیں رک سکتی. صرف نیب سے کرپشن نہیں رک سکتی یا ایک انصاف کے نظام سے. معاشرہ ایک جو معاشرے کے اندر جو بدی پھیل رہی ہوتی ہے، جو کرپشن پھیل رہی ہوتی ہے، جو ڈرگز پھیل رہی ہوتی ہے، وہ معاشرہ مل کے اس کو فائٹ کرتا ہے. سنگاپور کے اندر اس لیے میں آج خاص طور پہ یہاں آیا ہوں کہ اس کے لیے صرف ANF نہیں اس کا مقابلہ کرے گی، پورے معاشرے کو اس کا مقابلہ کرنا پڑے گا. ساری سوسائٹی مل کے کرائم کو فائٹ کرتی ہے. کبھی بھی صرف پولیس سے کرائم فائٹ نہیں ہوتی، یا کسی لا انفورسمنٹ ایجنسیز اکیلی صرف کرائم فائٹ نہیں کرتی. ایک معاشرہ کرائم سے لڑتا ہے. جب کرپشن ایک معاشرے میں پھیلتی ہے تو جب تک کہ معاشرہ وہ کرپٹ لوگوں کو برا نہیں سمجھتا وہ کرپشن نہیں رک سکتی. صرف نیب سے کرپشن نہیں رک سکتی یا ایک انصاف کے نظام سے. معاشرہ ایک جو معاشرے کے اندر جو بدی پھیل رہی ہوتی ہے، جو کرپشن پھیل رہی ہوتی ہے، جو ڈرگز پھیل رہی ہوتی ہے، وہ معاشرہ مل کے اس کو فائٹ کرتا ہے. سنگاپور کے اندر لی کوان یو، جو ان کے بہت بڑے اسٹیٹسمین تھے سنگاپور کے، جنہوں نے سنگاپور کو ٹرانسفارم کیا، اور ہماری زندگی میں ہم نے دیکھا سنگاپور بدلتا ہوا. تو اس نے سب سے پہلے، وہاں بھی کرپشن تھی، اس نے سب سے پہلے کرپشن کو اٹیک کیا. لیکن اس نے کرپشن کو ایسے اٹیک کیا کہ جب 15 سال کے بعد اس کی پریمیئرشپ کے بعد ایک اس کا وزیر پکڑا گیا کرپشن میں، اور وہ اس کا بڑا قریب تھا، جیسے وہ پکڑا گیا اس نے سوسائڈ کر لی، خودکشی کر لی، کیونکہ اس نے سمجھا کہ اب معاشرے میں میری جگہ نہیں رہی، اب میں اس معاشرے میں نہیں رہ سکتا. تو یہ جب ایک معاشرہ جب کسی چیز کو بھی اس کے خلاف کھڑا ہو جاتا ہے وہ سب سے بڑا ڈیٹرنٹ ہوتا ہے. اور ایک اور بھی میں مثال دیتا ہوں. ایک برنی میڈوکس تھا، ملٹی بلینئر تھا امریکہ کے اندر، سارے اس کو سٹارز اس کے ساتھ پیسہ انویسٹ کرتے تھے. تو وہ جب اس کی کرپشن اینڈ میں پکڑی گئی اور وہ بینکرپٹ ہوا تو اس کے 2 بیٹے نے، ایک بیٹے نے خودکشی کی، دوسرے بیٹا سٹریس کے اندر بیماریوں میں آ کے مر گیا، بیوی نے اس کو طلاق دے دی. یعنی وہ کیوں؟ اس لیے کیا کہ ان کی فیملی نے سمجھا کہ ہماری زندگی اب ختم ہو گئی ہے. میں یہی چاہتا ہوں کہ ڈرگ سے اور یہ جو کرپشن کی کینسر ہے اس سے پورا معاشرہ لڑے. تو یہ جو آپ نے آج اعظم سواتی جو بات کی، میں اپنی یہ جو کاؤنسل بناؤں گا، ساری منسٹریز کو بلواؤں گا، اس کے نیچے سارے منسٹریز کو سب منسٹریز کو ہم تیار کریں گے کہ وہ سب ایجوکیشن کی منسٹری اپنا پارٹ پلے کرے، اپنی جو ہماری ہیلتھ منسٹری ہے وہ اس کی اویئرنیس ریز کرے، اور پورا مل کے ایک معاشرے کو اب ہم یہ نارکوٹکس کے اوپر ایک پورا پروگرام بنائیں گے. کیونکہ اس کا سب سے بڑا خطرہ اب ہماری یوتھ کو ہے، نوجوان، ہمارا جو آنے والی نسل ہے اس کو اب ہم نے بچانا ہے اس سے. اور یہ جو آپ نے فگر بتائی ہے، جب آپ کہتے ہیں کہ 70 لاکھ ایڈکٹس ہیں پاکستان میں،
اس کا مطلب 70 لاکھ خاندانوں کے اوپر بہت برا وقت گزر رہا ہے. 70 لاکھ نوجوان کا مطلب کہ 70 لاکھ گھروں کے اندر عذاب آیا ہوا ہے اللہ کا. کسی نے اگر کبھی آپ پوچھیں کسی سے کہ گھر کے اندر اگر کوئی ڈرگ ایڈکٹ ہو جاتا ہے تو وہ سارے گھر کے اوپر کیا گزرتی ہے. تو اس لیے ہم اس معاشرے کو پروٹیکٹ کریں گے. میں نے آپ کی ڈیمانڈ سن لی. آپ نے جو ایکسٹرا لوگ چاہیے آپ کو اس کے لیے, وہ بھی انشاءاللہ اس کے لیے اپنی وسائل دیکھتے ہوئے انشاءاللہ اس کی بھی ہم انکریز کرتے رہیں گے آپ کی اسٹرینگتھ. لیکن سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ ساری باقی بھی جو سپورٹنگ منسٹریز ہیں, جن کو بھی اپنا پارٹ پلے کرنا ہے نارکوٹکس کے خلاف جنگ لڑنے کا, اور یہ جو ڈرگز کے اگینسٹ جو موومنٹ ہے یہ پوری تحریک چلے گی انشاءاللہ پاکستان میں. تو انشاءاللہ یہ ساری, میں اگلے ہفتے اس کی میٹنگ بلاتا ہوں تو ہم آغاز کریں گے اپنا کہ سارا ملک مل کے اس کینسر کا, اس کے خلاف پوری جنگ لڑیں گے. شکریہ. آئی ہوپ کہ آپ نے پوری ویڈیو دیکھی ہے, اور آئی وش اینڈ پرے کہ ہم سب مل کے اویئرنیس کریٹ کریں اس کاز کی طرف, اور اپنی سوشل رسپانسبلٹی انڈرسٹینڈ کریں, اور فار اے بیٹر اینڈ ڈرگ فری پاکستان. تھینک یو سو مچ.